کیوں منع کر رہا ہے، یہی ہم پریشان ہیں کہ ڈیوڈ کیوں منع کر رہا ہے، ایک تو دونوں پیار کرتے ہیں ایک دوسرے سے، ہم لوگ چاہ رہے تھے کہ ویسے ہم لوگ غریب ہو گئے ہیں، کوئی ہم کو پوچھ نہیں رہا، ہمارے پاس کھانے کے لیے کھانا نہیں ہے، نوکری ڈھونڈ رہے در بدر، اور ایسے میں ایک تو اور بم پوڑی ہے ہمارے گھر میں، تو ہم لوگ اور پریشان ہیں اس وقت. دیکھیے ریڈیو پہ تو ہم 4-5 گھنٹے آن ایئر رہتے ہیں، گانے وانے چلاتے ہیں، وہاں پہ بھی الگ قسم کا کام ہوتا ہے، یہاں پہ الگ ہوتا ہے، لائنیں یاد کرنی ہوتی ہے، یہاں بہت سارے لوگ ایسے ہمارے ساتھ ایکٹرز ہوتے ہیں جن کے ساتھ ہمیں کوآرڈینیٹ کرنا پڑتا ہے، ڈائلاگز یاد کرنے ہوتے ہیں، اپنے لک پہ دھیان دینا ہوتا ہے، ریڈیو پہ ہم کو اپنے لک پہ میک اپ وغیرہ نہیں کرنا ہوتا، یہاں پہ ہم آ کے پورا تیار ہوتے ہیں. اٹس ویری ڈفرنٹ، وہ تو ہیکٹک، ایکولی ہیکٹک، بٹ ٹیلی ویژن زیادہ ہیکٹک ہے، بیکاز ایز اے لیڈ یہاں پہ 12 گھنٹے ڈیڈیکیٹڈلی ہمیں دینے ہوتے ہیں، صبح سے رات تک کے ہم کام کر رہے ہوتے ہیں شوٹ پہ، تو اپنے آپ کو انٹرٹین کرنے کے لیے ہم مستی بھی کرتے ہیں، آپس میں ایکٹرز بات کرتے ہیں، اور ہاں الگ ہے مسٹری میری اور آرین کی اسویٹ ہے، اچھی ہے، فرینڈشپ ہے ہماری، ہم لڑائی بھی کرتے ہیں، ہمارے آپس میں واپس بات چیت بھی اسٹارٹ ہو جاتی ہے، پھر ہم پھر لڑ لیتے ہیں، اور لڑائی جھگڑے کے علاوہ، دوستی کے علاوہ، ایک کارڈیل ریلیشن شپ ہے ہمارا، ہم آپس میں کام کرتے ہیں، تو ہمارے زیادہ تر میکسیمم سینز ایک دوسرے کے ساتھ ہوتے ہیں، تو ایک کیمسٹری بنائے رکھنا بہت ضروری ہے، اور ہم ایک اچھی سی سویٹ سی کارڈیل ریلیشن شپ شیئر کرتے ہیں. Hi, this is Ankit Vatla. Hi, this is Ali Goni. Hi, this is Ram Singh Arora. Hi, this is Sangram Singh. Hi, guys, this is Yash Wong. And you're watching Teleso. Keep watching Teleso. Keep watching your favorite channel, Teleso. Keep watching Teleso. You're watching Teleso. You're watching Teleso. And you're watching Teleso. And you're watching your favorite channel on YouTube, Teleso.